السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم روزہ افطار کرنے کی دعا سیکھیں گے. آپ نے میرے پیچھے اس دعا کو ریوائز کرنا ہے. امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ دعا اچھے سے آ جائے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ترجمة. اے الله، میں نے تیرے ہی لیے روزہ رکھا اور تجھ ہی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی رزق پر افطار کیا. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.